ظلم ہوا ہے، ہزاروں کی تعداد میں گھر اجڑ گئے، لوگ شہید ہو گئے، حد بھی در پدر ہیں، مگر مسئلہ یہ ہے کہ کشمیر جو ہے متحد ہونا چاہیے، کشمیر کشمیریوں کے لیے ہونا چاہیے، کشمیر کی حق حاکمیت تاکہ ملکیت کشمیر عوام کے پاس ہونا چاہیے، متحدہ کشمیر اور کشمیر کی حق حاکمیت تاکہ ملکیت کے حوالے سے. مودی تو ہے اس کا دشمن، اسلام آباد میں بھی ہمارے بعض مقتدر طبقات ہیں اس کے خلاف ہیں، متحدہ کشمیر کے خلاف ہیں، کشمیریوں کی حق حاکمیت تاکہ ملکیت کے خلاف ہیں. جناب یہ ہے بنیادی مسئلہ، یہ سارا ڈرامہ بازی ہیں جو لوگ جوشیلے تقریر کر کے عملاً وہ کام کر رہے ہیں جو مودی کرنا چاہتے ہیں، جو وہاں کے لوگ کرنا چاہتے ہیں. جناب چیئرمین صاحب، تو جناب چیئرمین صاحب کشمیریوں کے لیے ہونا چاہیے، متحدہ کشمیر ہونا چاہیے، یہ ان لوگوں کا خدا نے اسے وہ زمین دی ہے، وہ جنت نظیر زمین دی ہے جو خدا نے اسے دیا ہے. ہمیں اور مودی کو جو ہے اس میں رخنے نہیں ڈالنا چاہیے. جناب چیئرمین صاحب عجیب مسئلہ ہے یہاں پہ، اختیارات سویلین کے پاس ہونا چاہیے، سویلین حکومت، چاہے ہمارے مخالف ہو وہ سویلین حکومت، ہم تو سویلین اتارٹی کے علمبردار لوگ ہیں. یہاں پر مسئلہ یہ ہے کہ سویلین اتارٹی نہیں ہے، اگر سویلین اتارٹی ہوتا گزشتہ 40 سال میں تو میں یقین سے یہ کہتا کہ اب کشمیر کشمیریوں کا ہوتا، کشمیر کشمیریوں کا ہوتا، مگر یہاں پہ سویلین اتارٹی ہے نہیں، یہاں پر پارلیمنٹ کی بالادستی ہے نہیں، یہاں پر آؤ یہاں پر تنخواہ لے لو، ڈیلی لے لو، تقریر کر دو، اپنے گھر جاؤ، بس یہ ہے پارلیمنٹ. خدا کے لیے یہ پارلیمنٹ اگر با اختیار ہوتا تو یہ کشمیر کا مسئلہ بھی حل ہوتا، یہاں کے مسائل بھی حل ہوتے. جناب چیئرمین صاحب،